बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। या अल्लाह या रहमान या रहीम करीम अजीम या जुल जलाल वल इकराम। सारे अच्छे अच्छे नाम जो है अल्लाह ताला ही के हैं। सारे इस्माए बारी ताला के वसीले से हम ये अपना काम शुरू करते हैं। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल मिन लिसानी। और हमारे प्यारे हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हजारों करोड़ों करोड़ों दरूद व सलाम। आखिर अम्मा बाद हम शुरू कर रहे हैं रमज़ान मुबारक का। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबे में इरशाद फरमाया था, ए लोगों, एक अजीम मर्तबत और बरकत वाला महीना साया फगन हो रहा है, जिसमें एक ऐसी रात है जो 1000 महीनों से अफजल है। अल्लाह ताला ने इस महीने के रोजे फर्ज किए हैं और इस महीने की रातों में इबादत को अफजल करार दिया है। जिस शख्स ने इस महीने में एक नेकी की या एक फ़र्ज अदा किया, इसका अजर उस शख्स की तरह से होगा जिसने किसी दूसरे महीने में 70 फ़र्ज अदा किए। यानी एक फ़र्ज जो है 70 फ़र्ज़ों का हमें जो है अजर व सवाब जो है वो मिलेगा। ये महीना सबर का है, सबर का सिला जन्नत है। ये महीना नेकी पहुंचाने का है। इस महीने में मोमिन की रोज़ी में इजाफा किया जाता है। जिस शख्स ने किसी रोज़ेदार को अफ्तार करवाया, इसके गुनाह बख्शे जाएंगे, इसकी गर्दन आतिश दोज़ख से आज़ाद कर दी जाएगी और रोज़ेदार के रोज़े का सवाब कम नहीं किया जाएगा। फिर साहबा कराम ने पूछा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये महीना ऐसा है कि इसका अव्वल हिस्सा रहमत है, दरमियानी हिस्सा मग़फ़रत है, आखिरी हिस्सा दोज़ख से आज़ादी। यानी एक महीने में 3 अशरे होते हैं। पहला अशरा है, याद कर लें अच्छी तरह से ध्यान से, पहला अशरा जो है हमारा जो है इसमें चूंकि ये रहमत का है तो हम कसरत से दुरूद पढ़ेंगे। दूसरे इसमें हम ला इलाहा इल्लल्लाह की कसरत करेंगे और उसके साथ ही साथ मोहम्मद रसूलुल्लाह यानी कि कलमा तैयबा भी हम पढ़ेंगे। जब हम कलमा तैयबा पढ़ेंगे तो हम इस तरह से पढ़ेंगे कि हम एम्फसाइज जो है ना, ला इलाहा इल्लल्लाह कि मोहम्मद रसूलुल्लाह, तो इसमें अल्लाह ताला की तौहीद का इकरार भी हो जाएगा, रसूल की रिसालत के का इकरार भी हो जाएगा। तो ये पहले 10 दिन हमें ये पढ़ना है, ये रहमत की 10 दिन है। उसके बाद 10 दिन जो है वो मग़फ़रत के हैं। इसमें हमें मग़फ़रत की दुआ करनी है, चलते फिरते उठते बैठते इस्तिग़फ़ार की कसरत करनी है। और असल इस्तिग़फ़ार जो है, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ून करीमुन तुहिब्बुल अफ़्व वाफ़ु अन्ना या गफ़ूरो या गफ़ूरो या गफ़ूरो। तो 2 अशरे हो गए हमारे। जब हम इस्तिग़फ़ार की करेंगे तो हम ये भी सोचते हैं कि हमसे पूरे साल कौन-कौन से गुनाह हो गए हैं। ज़रा हम अपने ध्यान में करें, अपने को चेक करते रहें कि मुझसे कहाँ-कहाँ, कौन-कौन से गुनाह हो गए हैं, मैंने किसकी के हक़ में मैं अदा नहीं कर सकी हूँ, मैंने अल्लाह का हक़ अदा किया, मखलूक का हक़ अदा किया या नहीं किया है। और किसी के मुतालिक मुझसे बेढियानी में हमसे होता काम, ग़ीबत हो गई है हमसे, चुगली हो गई है, कुछ उल्टी सीधी इधर उधर की बात हो गई। कि ये 10 महीने में अपने को अच्छी तरह से चेक करके, अच्छी तरह से इस्तिग़फ़ार करके अपने को गुनाहों से माफ़ी करवाए। फिर आखिर का 10 महीने जो आते हैं वो अशराए वो उसमें जो है दोज़ख की आग से निजात और जन्नत का हुसूल की हमें दुआ करनी है। तो हमें आखिरी 10 दिनों में करेंगे, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्ना व अऊज़ु बिका मिनन नार। क्या है? अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्ना व अऊज़ु बिका मिनन नार। अल्लाहुम्मा अजरनी मिनन नार या मुजीरो या मुजीरो या मुजीरो। इसके अलावा हमें कसरत से कलाम पाक की तिलावत भी करनी है। इसमें रोज़ा खुजाने की बहुत ज़्यादा फजीलत बयान की गई है। अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि माह रमज़ान की पहली रात को आसमान और जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जो आखिरी दिन तक रमज़ान के खुले रहते हैं। जो बंदा मोमिन मर्द हो या औरत इस माह की रातों में नमाजें पढ़ता है तो अल्लाह ताला एक सिजदे के बदले में 1700 नेकियां लिखता है।
ماہ رمضان میں جو بھی عبادت کرتا ہے، نفلیں پڑھتا ہے، تو ایک سجدے کا ثواب 1700 نے کیا ہے، اور اس کے علاوہ بھی جنت میں بہت بہت اس کے اجر و ثواب ہے۔ جس شخص نے اول سے لے کے آخر تک اس ماہ کے روزے رکھے، اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہ معاف کر دے گا، ان روزوں کو دوسرے ماہ رمضان تک کا کفارہ بنا دے گا، پھر جنت میں محلات تعمیر کرے گا، اور وہ ایک درخت اتنا بڑا لگایا جائے گا اس سجدوں کے بدلے میں، کہ وہ اتنا بڑا ہوگا کہ شاید سوار ایک کونے سے دوسرے کونے میں جانے میں 100 سال لگائے گا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کی طرف توجہ فرماتا ہے، جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کی طرف توجہ فرماتا ہے تو اس کو کبھی عذاب نہیں دیتا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہزاروں آدمی دوزخ سے آزاد ہوتے ہیں۔ پھر ایک جگہ ابو نصر نے بالاسناد حضرت ابو ہریرہ روایت کیا ہے کہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ماہ رمضان آتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، اور شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ فرمایا گیا ہے کہ یہ رمضان کے استقبال کے لیے جنت جو ہے اور آسمانوں پہ تیاریاں ایک سال سے دوسرے سال تک اتنے وقت میں جو ہے ساری تیاریاں کی جاتی ہیں۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ امت کے روزے داروں کے لیے فرمایا کہ ہر رمضان کی ہر رات میں اللہ تعالیٰ 3 مرتبہ فرماتا ہے کوئی مانگنے والا، میں اس کا سوال پورا کروں، ہے کوئی توبہ کرنے والا، میں اس کی توبہ قبول کروں، یا کسی نے کسی کی حق تلفی کی ہے تو میں اس کو بھی معاف کر دوں۔ آپ نے فرمایا کہ ہر رمضان میں ہر روز افطار کے وقت ہزاروں دوزخی دوزخ کی آگ سے نجات پاتے ہیں، حالانکہ ان میں سب جو ہیں عذاب کے مستحق تھے۔ پھر جب جمعے کا دن آتا ہے، رمضان کا جمعہ بڑی برکتوں والا ہوتا ہے، تو لاکھوں دوزخی دوزخ سے آزاد کیے جاتے ہیں، جن میں سے ہر ایک کا جو تھا عذاب کا جو عذاب اس کو ملنے والا تھا۔ جب رمضان کا آخری دن آتا ہے تو اول تاریخ سے آخری تاریخ تک جتنے بھی لوگوں کو آزاد کیا تھا، اس کے برابر آخری دن جو ہے وہ لوگوں کو دوزخ کی آگ سے جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے نجات دیتا ہے۔ پھر اس کے بعد شب قدر آتی ہے، تو شب قدر کا جو ہے ہم آپ کو رمضان کے اس میں ایک دو اتوار تو ہمیں رمضان میں ملیں گے، وہ بتائیں گے۔ اصل تو یہ ہے کہ رمضان کا مہینہ رحمت و برکتوں کا ہے، اس کو ہم بالکل ضائع نہیں کریں، کثرت سے ہم کلام پاک کی تلاوت کریں، کیونکہ ایک لفظ پہ 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں ہم قرآن جب تلاوت کریں، اور رمضان کے مہینے میں ہر نیکی 10 مرتبہ بڑھا دی جاتی ہے۔ تو جب ہم قرآن پاک کی تلاوت کریں گے تو دیکھیں کہ ہمیں کتنا اجر و ثواب ملے گا۔ پھر قرآن پاک کی تلاوت کرنا تو رمضان کے مہینے میں ضروری ہے، ایک قرآن پورا کرنا تو ہم سب کے لیے ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے اور میرے بھائی بہن کو بھی توفیق دے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ میں ایک بات اور بتانا چاہ رہی ہوں کہ ہم نے جو ہے اللہ تعالیٰ کے فضل سے کرم سے سورہ بقرہ کا جو ہے ترجمہ اور تفسیر جو ہے تیار کر لیا تھا، اب وہ ندیم نے اس پر ڈال دیا ہے۔ تو ابھی یہ ہے کہ رمضان آئے گا تو تراویح ہم پڑھیں گے، تراویح کے بعد تھوڑا سی اللہ رسول کی بات کی جاتی ہے، تو اس وقت ہم اگر یہ ترجمہ سن لیں، زیادہ سننے کی ضرورت نہیں ہے، کہا گیا ہے کہ 2 آیتیں اچھی طرح سے سمجھ لے انسان تو وہ 100 رکعت نماز نفل کے برابر ہوتی ہے۔ تو اب یہ ہے کہ ہم نے اپنی طرف سے کوشش کی ہے، زیادہ نہیں، تھوڑا سا سنے، 2 رکعت، آیات، 4 آیات، 6 آیات، ان کو سنیں، سمجھیں، اچھی طرح سمجھیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں، یہی قرآن پاک کا حق ہے۔ اگر ہم نے اس کا حق ادا نہیں کیا تو وہ روز محشر میں کھڑا ہو جائے گا کہ اس بندے نے میرا حق ادا نہیں کیا۔ اس کا حق ایسے ادا کر سکتے ہیں، قرآن کو سنیں، اس کو سمجھیں، اچھی طرح سے سمجھ میں آ جائے تو اس پر عمل کریں۔ تو ابھی تو پہلے میں نے ایک پارا جو ہے کیا، اور ندیم نے بڑی محنت سے جو ہے بڑا اس میں وقت لگائے، وہ اس پہ یوٹیوب پہ ڈال دیا، کس نام سے ڈالا ہے؟
سورہ بقرہ پارٹ 1 2 سورہ 3 بقرہ مگر آپ کے چینل پہ ہے؟ میرے چینل پہ ہے، سورہ بقرہ کے نام سے ہے۔ تو یہ جو ہے اب اس نے ڈال دیا، اب رمضان ہمارا شروع ہو رہا ہے، تو اس کے بعد جو ہے ہم اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے، باقی لوگوں کو بھی توفیق دے کہ ہم اچھی طرح سے عبادت اور ریاضت کر لیں اور جو ہے اپنے کو بخشوا لیں، تاکہ یہ رمضان جب جائے تو ہم سب جو ہے سارے گناہوں سے بالکل پاک ہو جائیں جو ہم نے ساری زندگی میں کی ہے۔ اس کے بعد میں ایک بات اور ذرا جو ہے ڈسکس کرنا چاہ رہی تھی، ایک چیز تھوڑی سی مجھے بادر کر رہی تھی، اور میں بڑے ایکسکیوز کے ساتھ یہ بات کو کر رہی ہوں کہ کوئی برا نہیں مانے، کوئی اس بات کو برا نہ مانے اور اس کو کسی غلط سینس میں نہ لے۔ ایک اگر پرابلم ہوتی ہے تو اس کو فیس کرنا ہی اس کا حل ہوتا ہے، اس کو اوائڈ کرنا حل نہیں ہوتا۔ مجھے ایک چیز کافی دنوں سے بادر کر رہی تھی، تو میں وہ اب ڈسکس کرنا چاہ رہی ہوں۔ یہ ہے قرآن پاک میں سورہ تحریم ہے، 28ویں پارے میں ہے، سورہ تحریم ہے، اس کے اندر جو ہے نمبر 6 کی آیت ہے۔ اس سے پہلے بھی میں ایک بیک گراؤنڈ آپ کو دے دوں کہ دیکھیں ہم جو بنے ہوئے ہیں دو چیز کے بنے ہوئے ہیں، ایک تو ہمارا جسم ہے جو یہاں کی مٹی کا بنا ہوا ہے، مٹی ہوا پانی کا بنا ہوا ہے، جو اس دنیا میں رہنے کے لیے ہمیں جسم کی ضرورت ہے۔ دوسرے ہماری روح ہے، جو روح کے متعلق اللہ نے کہا ہے یہ امر اللہ ہے، اللہ کا امر ہے، امر کے معنی اللہ کا حکم ہے۔ اس کے متعلق زیادہ ڈیٹیل قرآن میں نہیں بتائی گئی ہے، صرف اتنا ہی کہا گیا ہے۔ لیکن ہم جو بنے ہیں، ایک ہماری روح ہے، ایک ہمارا جسم ہے۔ امام غزالی نے کیمیا سعادت میں کہا ہے کہ میں جو ہوں، میری روح جو ہے وہ میں ہوں، اور مجھے ایک گھوڑے کی ضرورت ہے اپنا سفر طے کرنے کے لیے، تو یہ جسم جو ہے وہ میرا گھوڑا ہے۔ تو جسم کو میرے انڈر ہونا چاہیے۔ اب ان دونوں چیزوں کے ہم بنے ہوئے ہیں۔ ہوتا یہ ہے کہ ہم زیادہ تر اپنا وقت جو ہے گزارتے ہیں جسم کی طرف گزار دیتے ہیں، کہ جسم کو ہر طرح سے راحت ملے، کھانا ملے، اچھا کپڑا ملے، ہم گھومیں پھرے اور سب کچھ کریں۔ یہی چیز ہم اپنی اولاد کے لیے کرتے ہیں کہ ہماری اولاد جو ہے اچھی طرح سے کھائے پیے، ان کو بہترین کھانا دیں، ان کو بہترین کپڑے دیں، ان کی ہر ضرورت کو پورا کریں، ان کو اچھے اسکول میں بھیجیں، اچھی یونیورسٹی میں بھیجیں۔ ہر چیز ہماری اولاد کے لیے اچھی ہو، ضروری ہے، بہت اچھا ہے، سب کی اولاد پیاری ہے۔ لیکن ہم سے جو بھول ہو جاتی ہے، ہم اپنی روح کی طرف توجہ نہیں دیتے۔ اسی طرح سے ہم اپنے بچوں کی روح کی تربیت کی طرف توجہ نہیں دیتے ہیں۔ یہ ہمارا فرض ہے اور بچوں کا حق ہے کہ ہم بچوں کو جسمانی اور روحانی دونوں تربیت جو ہے اس کو عطا کریں۔ یہی اللہ تعالیٰ نے ہم سے کہا ہے۔ اسی کی طرف یہ جو ہے سورہ تحریم میں اللہ تعالیٰ نے اشارہ کیا ہے، کیا کہا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا انفسکم وَأَهْلِكُمْ نَارًا وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ عَلَيْهَا مَلَائِكَةٌ غِلَاظٌ شِدَادٌ لَا يَعْصُونَ اللَّهَ مَا أَمَرَهُمْ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ۔ اے ایمان والو، تم اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو اس آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان ہے اور پتھر ہے، جن پر سخت دل فرشتے مقرر ہیں۔ ان فرشتوں کو جو حکم اللہ تعالیٰ دیتا ہے اس کی نافرمانی نہیں کرتے، وہ حکم بجائے لاتے ہیں۔ اب اس کا مطلب کیا ہوا کہ اہل ایمان کو ایک نہایت اہم ذمہ داری کی طرف توجہ دلائی ہے۔ وہ یہ ہے کہ اپنے ساتھ اپنے گھر والوں کی بھی اصلاح کرنی ہے، ان کو اسلامی تعلیم و تربیت دینی ہے تاکہ وہ جہنم کا ایندھن نہ بنے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بچہ 7 سال کی عمر کو ہو جائے تو اسے نماز کی تلقین کرو، اور جب وہ 11 سال کا ہو جائے وہ نماز نہ پڑھے تو اس پر سختی کرو۔ اسی طرح سے روزوں کے متعلق ہے کہ بچوں کی آہستہ آہستہ روزوں کی عادت ڈالی جاتی ہے،
ताकि जब बच्चे बड़े हों तो नमाज पढ़ने वाले हो जाए और रोज़ा भी रखने वाले हो जाए। और इसके साथ ही साथ बच्चों को जो है 4 साल 4 महीने 10 दिन की कहा गया है कि कुरान शुरू करवा दो। और वैसे जो है बच्चा कहा गया है जब बोलने लगे तो पहला लफ्ज़ अल्लाह कहे, रसूल कहे। तो बचपन से ही बच्चे की जो है हमें तरबियत ऐसी करनी है कि उसको पता चले कि वो एक मुसलमान है और हमारा अल्लाह कौन है, हमारा रसूल कौन है। ये कहा इस कुरान में जो कहा गया है कि अपने घर वालों को अपने को ये एक मर्द की ज़िम्मेदारी, ये मर्द जो है घर का जो है हाकिम होता है। और जो है तो ये हाकिम की ज़िम्मेदारी है कि वो देखे कि मेरी बीवी, मेरे बच्चे जो हैं दीन की पर का अमल कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। उनको बताना, समझाना, दीन देना जो है एक मर्द का काम है। उसके बाद जैसी आजकल हमारी ज़िंदगी है, गुज़र रही है कि हस्बैंड भी बेचारों को बहुत मेहनत करनी पड़ती है आजकल के ज़माने में। बीवी भी मसरूफ़ रहती है, लेकिन सवाल ये है कि जब बच्चे बड़े हो जाएँगे, जब मैं उन्हें दीन नहीं सिखाऊँगी, तो वो कहाँ से सीखेंगे? यहाँ का तो माहौल तो बड़ा ख़राब है। यहाँ के दोस्त भी यहीं के माहौल में रंगे हुए हैं। अव्वल तो ये कि छोटी उम्र में भी अगर मैं बच्चों को अपने दीन नहीं सिखाऊँगी, तो कहाँ से सीखेंगे? हम लोगों का बैकग्राउंड पाकिस्तान का है। हम पाकिस्तान में पैदा हुए, पले-बड़े, तो हमें इस चीज़ का एहसास नहीं है। बचपन से हमने दीन का माहौल देखा है, घरों में भी होता है, मोहल्ले में भी होता है, मिलने-जुलने वाले भी होते हैं, सब अल्लाह वाले होते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, कुरान शरीफ पढ़ते हैं, दीन की बातें होती रहती हैं। तो हमारे जो है खुद ब खुद जो है दीन हम लोगों के दिल और दिमाग में छाता रहता था। सवाल यहाँ के बच्चों का है, यहाँ के बच्चों को दीन का माहौल कहाँ से मिलेगा? स्कूल में कोई दीन का माहौल नहीं है, बाहर दोस्त में कोई दीन का माहौल नहीं है। यहाँ पर तो ये हाल है कि कोई क्रिश्चियन है, कोई यहूदी है, कोई नसारा है, कोई जो चाइनीज़ है, कोई इंडिया का है, कोई सिख है, तरह-तरह के मज़हब हैं। बच्चे जिस माहौल में, जिस स्कूल में पढ़ेंगे, जो उनका ग्रुप होगा, वही उनका मज़हब बन जाएगा, अनटिल अनलेस कि मैं चेक करती रहूँ। अब आजकल के ज़माने में तो ये ज़िम्मेदारी दोनों मियाँ-बीवी के ऊपर आ जाती है कि माँ भी कोशिश करे, बाप भी कोशिश करे। अब सवाल ये है कि जिनके के बच्चे माशाल्लाह बड़े हो चुके हैं, हमें उनके ऊपर भी तवज्जो देनी है, क्योंकि यहाँ के माहौल में उनका उठना-बैठना, खाना-पीना सारा वक़्त बाहर गुज़रता है जॉब की वज़ह से। यहीं के माहौल में रहते हैं, यहीं के लोगों में रहते हैं। उनके लिए नमाज़ के लिए वक़्त निकालना कितना मुश्किल होता है। हमने भी जॉब किया है, आपने भी जॉब किया, हमें पता है कि यहाँ जॉब करते हुए नमाज़ के लिए वक़्त निकालना कितना मुश्किल होता है। लेकिन ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम उन बच्चों को रिमाइंड करवाते रहें। कोशिश करें कि किसी न किसी तरह से उनको दीन की तालीम देते रहें। अब देखें ना, मैं अगर अपने बच्चों को दीन की तालीम नहीं दूँगी, कल को उनके बच्चे होंगे तो वो उनको तालीम कौन देगा? जब मेरे बच्चों ही के पास दीन की सही तालीम नहीं है, तो वो अपने बच्चों को कैसे दीन की तालीम देंगे? एक तो उनके पास दीन की तालीम सही नहीं है, फिर दोनों मियाँ-बीवी जॉब कर रहे हैं, बच्चों को डे केयर में डाल दिया जाता है। डे केयर में क्या सीखेंगे वो? डे केयर में वो टीवी से के सामने बिठा देते हैं, बच्चे टीवी देखते हैं, कार्टून देखते हैं, तो हमारा दीन कहाँ गया? कौन इन बच्चों को दीन सिखाएगा? ये चीज़ मुझे बहुत बॉदर कर रही है कि देखिए ये बहुत बड़ा मसला है, जिनके बच्चे बड़े हो गए, शादी हो गई है, उनके भी तो बच्चे हैं ना। तो उन मेरे मुझे अपने बच्चों को, अपनी बहू को या अपनी बेटी को, अपने दामाद को ये बात हमें रिमाइंड करवानी है, बेटा दुनिया ज़रूरी है, लेकिन मरना भी सबको है। दीन की तालीम जो है वो हमारी रूह की ग़िज़ा है। उनको बच्चों के दिमाग में ये बात ज़रूरी आना चाहिए कि हमारा दीन इस्लाम है, हमारे मज़हब की क्या जो है वाजिबात है, क्या हमें करना है, हमें एक अल्लाह पे ईमान रखना है। यहाँ तो अब तक ये हाल हो रहा है, मुसलमानों के बच्चे दीन से बदल रहे हैं, वो कहते हैं जी बहुत मुश्किल है ये दीन, हमसे नहीं होता। वो यहूदी बन रहे हैं, नसारा बन रहे हैं, अल्लाह हमारे हाल पर रहम करे। ये सोचें कि अल्लाह ताला हमें अब दोज़ख की आग से बचाए। हम कैसे बर्दाश्त करेंगे कि अल्लाह ना करे कि हमारे बच्चे जो है दोज़ख की आग में जलें। ये मेरा काम है, ये आपका काम है, बड़ा मुश्किल काम है।
وقت گزر چکا ہے، لیکن ہمیں کوشش تو کرنی ہے نا، کل اللہ کے سامنے جا کے ہمیں جواب دینا پڑے گا۔ بچے کہتے ہیں کہ ہمیں ہمارے ماں باپ نے کچھ نہیں سکھایا، ان کے پیچھے لمبی لائن ہوگی، وہ بھی یہ سب کہیں گے کہ ہمیں ہمارے ماں باپ نے کچھ نہیں سکھایا۔ اس وقت میں کیا جواب دوں گی؟ پھر یہ ہے کہ اگر میں مر جاتی ہوں، میں قبر میں ہوں، میری اولاد اچھی ہے، دین پر قائم ہے، تو وہ صدقہ جاریہ ہے، اس کا ثواب مجھے قبر میں ملتا رہے گا۔ اعمال بچوں کے قبر میں بھی دکھائے جاتے ہیں، پیش کیے جاتے ہیں۔ اور اگر اللہ نہ کرے میرے بچے جو ہے ان کے پاس دین نہیں ہے، وہ یہاں کے ماحول میں رنگ گئے، ان کی اولاد بھی یہاں کے ماحول میں رنگ گئی ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ جو بھی ان سے غلطی ہوں گی وہ بھی مجھے دکھائی جائیں گی، وہ بھی مجھے بتائی جائیں گی قبر میں۔ سوچو کہ قبر میں کتنی، ہم تو آلریڈی تکلیف میں ہوں گے، جب ہمیں اپنی اولاد کی تکلیف ملے گی تو ہم کیا کریں گے؟ پلیز اس مسئلے کو سوچیں، بہت مشکل کام ہے، لیکن کرنے کی کوشش کریں جیسے بھی کر سکتے ہو۔ اور دوسرے یہ ہے کہ دعا کریں، ماں باپ کی دعا اولاد کے حق میں قبول ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے، ہماری اولاد کو توفیق دے کہ وہ دین سیکھے، اس پر عمل کرے۔ اولاد کی اولاد کو بھی اللہ پاک تو آپ توفیق دے دیجئے تاکہ وہ دین پر عمل کرے۔ ہم نہیں چاہتے کہ ہماری اولاد جو ہے یہود و نصارہ بن جائے، عیسائی بن جائے، بدھ مت کی ماننے والے بن جائے، چائنیز کے ہو جائے۔ اب یہاں کا ماحول تو ایسا ہے کہ ہماری لڑکیاں، لڑکے دو رہے ایک طرف، لڑکیاں جو ہیں وہ ہر مذہب کے آدمی سے شادی کر رہی ہیں، نان مسلم سے شادی کر رہی ہیں، چائنیز سے شادی کر رہی ہیں۔ جب وہ یہ سب کچھ کر رہی ہیں تو جس سے شادی کر رہی ہیں وہ تو ایک مسلم تو ہے نہیں نا، تو وہ ان کے بچوں کا کیا ہوگا؟ تو آپ لوگوں سے میری درخواست ہے، میری اس بات کو برا نہ مانیں اور کوئی بھی دل پہ بات نہ لیں، میں سب کا بھلا ہی چاہتی ہوں۔ میں چاہتی ہوں کہ ہم بھی سب لوگ جو ہے جنت میں جائیں، ہماری اولاد بھی جنت میں جائے، اور یہاں کے ماحول میں رہتے ہوئے ہمارے لیے اولاد کو دین سکھانا جو ہے بڑا مشکل کام ہے۔ میں نے یہ ترجمے کا جو کیا ہے، کم سے کم یہ کر سکتے ہم رات کو، آج کل رمضان تراویح کے بعد بیٹھ جائے ماں باپ اور یہ ترجمے کا جو ہے وہ لگا لے اور اس کو سنیں، بچوں کو بھی سنائے۔ تراویح تو ہم پڑھیں گے، اس کے بعد جو ہے اگر ہم اسی کے ذریعے تعلیم دینا شروع کر دیں تو بہت بھلا ہوگا، ہمارے لیے ہر چیز میں آسانی ہی آسانی ہوگی۔ تو اس لیے میں ہر ایک سے یہ بات کہتی ہوں کہ اسی طرح سے اس میں جو ہے سورہ تحریم میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ یا ایھا الذین آمنو توبوا الی اللہ توبۃ نصوح، اے ایمان والو تم اللہ کے سامنے سچی خالص توبہ کرو۔ توبۃ نصوح کے معنی ہیں بالکل پیور جو ہے توبہ کی جائے۔ اب توبہ کے جو ہے 3 مراحل ہے۔ پہلا مرحلہ یہ ہے کہ مجھے اپنی غلطی کا احساس ہو جائے کہ میں نے غلطی کی ہے، غلطی کا احساس ہوا، مجھے دل میں ملامت کرنی ہے، اللہ تعالیٰ کے حضور جو ہے سچے دل سے جو ہے استغفار کرنا ہے، اور پھر یہ اچھی طرح سے اپنے دل میں بٹھا لینا ہے کہ اب میں یہ گناہ نہیں کروں گا یا کروں گی۔ جب یہ 3 کام میں نے کر لیے تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے مغفرت ہو جائے گی میری۔ یہ مہینہ تو استغفار کا ہے، یہ مہینہ جو ہے وہ مغفرت کا ہے۔ اسی مہینے میں اطمینان سے بیٹھ کے اپنی پوری زندگی کا محاسبہ کر لیں کہ میں نے زندگی میں کہاں کہاں کیا کیا غلطی کی ہے۔ ہم غلطی کرتے ہیں، ہمیں معلوم نہیں ہوتا کہ یہ غلطی ہے، ہم سے گناہ ہوتا ہے لیکن ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ گناہ ہے۔ اب بتائیں، جب مجھے معلوم ہی نہیں ہے، میں دن رات گناہ کر رہی ہوں، وہاں تو میرا گناہ کے اندر لکھا جا رہا ہے نا، اب مجھے تو نہیں پتا کہ میں گناہ کر رہی ہوں۔ تو اسی طرح سے سوچ سوچ کے چھوٹی چھوٹی اتنی باتیں ہمیں یاد آئیں گی، یاد کرتی جائے استغفار کرتی جائے، یاد کرتی جائے استغفار کرتی جائے۔ رمضان کا مہینہ مغفرت کا مہینہ ہے، رحمتوں کا مہینہ ہے، جنت کے لیے دعا کرنے کا مہینہ ہے، دوزخ سے استغفار پناہ مانگنے کا مہینہ ہے۔ تو ہم اگر یہ بات کرنا شروع کر دیں تو انشاءاللہ تعالی رمضان کا جب آخر آئے گا تو ہم لوگ سب گناہوں سے پاک ہو چکے ہوں گے، اور اسی طرح سے ہمیں اپنے بچوں کو بھی
ये तालीम दे वो देना बड़ा ज़रूरी है। मेरी कोई बात अगर बुरी लग गई हो या कोई जो खिलाफ मतलब दिल को हो तो भाई मुझे माफ़ कर देना। मेरे कोई इंटेंशन किसी का दिल दुखाना या किसी को करना नहीं है। मेरे दिल में तो अपने बच्चों का दर्द है, आप सबका दर्द है। मैं चाहती हूँ हम सब जो है जन्नत में जाएँ। अब हम मेरे ख़्याल से दुआ कर लेते हैं। अल्लाह ताला रहमान है, रहीम है, करीम है, अज़ीम है। सारी कुदरत उसकी है, बादशाहत उसकी है। हम अपने सच्चे दिल से जो है इस्तग़फ़ार करते हैं, ऐ अल्लाह पाक हमारे सारे गुनाहों को बख्श दीजिए। ज़ाहिरा, पोशीदा, दानिस्ता, नादानिस्ता जो भूल चूक से हो गए, जो मुझे पता ही नहीं है कि ये गुनाह है, वो मैं गुनाह किए जा रही हूँ। और अल्लाह पाक हमारे गुनाहों की मग़फ़िरत कर दीजिए और हमको उन 70,000 लोगों में कर दीजिए जो बग़ैर हिसाब किताब के जन्नत में जाएँगे। ऐ अल्लाह पाक हमारा हिसाब किताब ले लेना, हम हिसाब किताब के तो काबिल है ही नहीं हैं। आप बस हमें अपने फ़ज़्ल व करम से बख्श दें और रसूल अल्लाह की शफ़ाअत हमें अता करवा दीजिए, वरना हमारा तो बहुत बुरा हाल है और हमें तौफ़ीक दे दीजिए कि हम दीन पर कायम रहें, अपनी औलाद को भी दीन पर कायम रखें। हमें दोज़ख की आग से महफ़ूज़ कर देना अल्लाह पाक, कब्र के अज़ाब से महफ़ूज़ कर देना अल्लाह पाक। कब्र की तारीकी और तंगी से हमें महफ़ूज़ कर देना अल्लाह पाक। कब्र का अज़ाब बहुत बुरा है। कब्र की तारीकी तंगी बहुत बुरी है अल्लाह पाक। मेरे सारे मोमिनीन, मोमिनात, मुस्लिमीन, मुसलमान उन सब के बच्चों को भी दोज़ख की आग से, कब्र के अज़ाब से अल्लाह पाक हमें महफ़ूज़ कर देना। हमें नेक अमाल करने की तौफ़ीक अता फ़रमा दीजिए। हमें दीन की राह पे चलने की तौफ़ीक अता फ़रमा दीजिए। हमें जो है कुरान पढ़ना, समझना, उस पे अमल करने की तौफ़ीक अता फ़रमा दीजिए। हमें अपने बच्चों को दीन पे लाने की तौफ़ीक अता फ़रमा दीजिए। या अल्लाह पाक इस सिलसिला हमने शुरू किया है, इसमें बरकत अता फ़रमा दीजिए। हम चाहते हैं कि ये हमारा जो मैसेज है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में पहुँचे। आप लोग अगर किसी को ये मेरा यूट्यूब पे नहीं मिलता है तो कम से कम जो है ज़बानी आप अपने दोस्तों को बता दें, एक दूसरे को बता दें, ये डिस्कस करें, क्योंकि हम चाहते हैं कि सारे मुसलमान जो है हम सब जन्नत में जाएँ और दोज़ख की आग से हमें निजात मिल जाए। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही आलिहि अस्हाबिही अजमईन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। अस्सलाम वालेकुम। जज़ाकल्लाह नजीबा बोल खैर। रही हूँ। जज़ाकल्लाह। जज़ाकल्लाह। नजीबा बोल रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है जी? अब कौसर अगर बातचीत किसी को कोई काम क्वेश्चन पूछना हो तो ज़रूर पूछ ले।